कौन लोग कामयाब होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फ़ैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। यहाँ पे रात का बचा हुआ सालन था आलू गोभी का, और यहाँ पे जनाब मॉर्निंग का टाइम था। मॉर्निंग तो नहीं थी, 12 बजे का टाइम था, क्योंकि बच्चों को छुट्टियाँ हैं तो बच्चे भी लेट उठते हैं और ज़ाहिर है फिर मैं भी लेट उठती हूँ। तो बच्चों ने कहा कि अभी जो है ना गोभी सुबह तो कोई खाता नहीं है, रात का अगर सालन बना हुआ है तो दिन को सुबह कोई भी नहीं खाता। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि मैंने एक प्याज काट किया, सब्ज़ मिर्चियाँ काट की और मज़ेदार से ना गोभी और आलू और प्याज़ों वाले ना पराठे बना लिए। जी, तो अपना टॉपिक भी डिस्कस करते हैं और साथ में ब्रेकफास्ट भी बनाते हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने स्टार्ट में बोला कि कौन लोग कामयाब होते हैं। दुनिया में हर कोई कामयाब होना चाहता है, हर ज़ुबान, हर मुल्क, हर मज़हब के लोग इम्तिहान में, कारोबार में, रिश्ते में, ज़िंदगी में कामयाबी चाहते हैं। लेकिन सवाल यह है कि कामयाब आखिर होता कौन है? डिग्री वाला, पैसे वाला, खुश शक्ल या बाअसर? नहीं, कामयाब वो होता है जिसने खुद को समझा होता है और अपने ख्वाबों के लिए कुर्बानियाँ दी होती हैं। पहली बात तो यह है कि कामयाब वो लोग होते हैं जो गलतियों से सीखते हैं। कामयाब लोग अपनी नाकामी पर रोते नहीं हैं, किसी का इल्ज़ाम नहीं देते, खुद में बेहतरी लाते हैं। क्यों हुआ की बजाय अब क्या करना है सोचते हैं। वो ज़िंदगी को स्कूल मानते हैं जहाँ हर दिन एक नया सबक होता है। नंबर 2, कामयाब लोग आराम की बजाय इक़दाम को चुनते हैं। आम लोग सोचते रहते हैं, कामयाब लोग अमल करते हैं। वो इंतज़ार नहीं करते कि हालात बदलेंगे, वो खुद हालात बदलने निकल आते हैं। कामयाब लोग थकन से नहीं डरते बल्कि ठहराव से डरते हैं। यकीन माने बहुत सारे लोग मैंने अपनी लाइफ में ऐसे देखे हैं कि कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले वो डरते रहते हैं। जो उनके मन में होता है, जो उनका ड्रीम होता है, उसको पूरा करने के लिए वो निकलते ही नहीं हैं, वो सोचते ही नहीं हैं उसकी तरफ। क्यों? वो डरे हुए होते हैं। वो हर तरफ अपने इर्द गिर्द खौफ ही देखते हैं कि अगर मैंने ये काम स्टार्ट कर दिया तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इसी वजह से हमेशा वो नाकाम ही रहते हैं। नंबर 3, कामयाब लोगों का जहन खुला होता है। वो तनकीद को अना पर नहीं लेते बल्कि रहनुमाई मानते हैं। वो हर वक्त सीखने को तैयार होते हैं, चाहे सीखने वाला छोटा हो या बड़ा। वो मैं सब जानता हूँ की सोच नहीं रखते, वो ज़िंदगी भर तालिबे इल्म रहते हैं। तो जो इंसान ये कहता है ना कि मैं सब जानता हूँ, मुझे सीखने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो पहले से सीखा हुआ हूँ, वो हमेशा नाकाम रहता है। जो इंसान ज़िंदगी में हमेशा स्ट्रगल करता है और चीज़ों को सीखता रहता है और सीखने की कोशिश करता रहता है, वही इंसान कामयाब होता है। चौथी बात, कामयाब लोग अपने जज्बात के ग़ुलाम नहीं होते, वो गुस्से पर काबू पाते हैं। हसद, जलन और मायूसी में नहीं बहते, वो काम को जज्बे पर फोकियत देते हैं। वो खुद को कंट्रोल करते हैं ताकि दुनिया उन्हें कंट्रोल ना कर सके। 5वां पॉइंट है, कामयाब लोग वक़्त को सोना नहीं जान समझते हैं। वो दिन का आगाज़ जल्दी करते हैं। वो सोशल मीडिया पर वक़्त ज़ाया नहीं करते। वो हर लम्हे को प्रोडक्टिव बनाते हैं और उसी को बदलने की कोशिश करते हैं। कामयाब लोग मसरूफ़ नहीं होते, मकसद वाले होते हैं। तो अगर जिस भी इंसान ने लाइफ में किसी भी चीज़ में सक्सेसफुल होना है तो उसे हमेशा एक मकसद तय करना होगा। अच्छा, मकसद तो हमने तय कर लिया, अब उसके मुताबिक चलना भी होगा। रास्ते में रुकावटें भी आएंगी, मसाइल भी आएंगे, प्रॉब्लम्स भी आएंगे, परेशानियां भी आएंगी, लेकिन आपका क्या काम है? चलते रहना। तभी तो इंसान सक्सेसफुल होता है। छठा पॉइंट, बहुत अहम पॉइंट, कामयाब लोग रूहानी और इखलाकी तौर पर बेदार होते हैं। दुनिया में असल कामयाबी वो है जो सिर्फ ज़ाहिरी चमक ना हो बल्कि बातिन की रोशनी भी हो, जहाँ दिल भी मुतमईन हो और अल्लाह भी राज़ी हो। वो फजर में उठते हैं, वो हकदार को हक देते हैं, वो हराम खाने से डरते हैं, वो दुआ और कोशिश दोनों को लाजिम समझते हैं। तभी तो कामयाबी मिलती है, और हमेशा वही कामयाबी होती है जो आप सीधी नीयत से करते हैं, जो अल्लाह पे यकीन रख कर करते हैं। तो भी आप कभी भी अपने मकसद में नाकाम नहीं हो सकते। 7 पॉइंट है कि कामयाब लोग खुद को पहचान चुके होते हैं। वो जानते हैं उनका मकसद क्या है, उनकी ताकत क्या है, उनकी कमज़ोरी क्या है,
اور انہیں کہاں جانا ہے۔ کامیاب لوگ دوسروں کی نقل نہیں کرتے، وہ اپنی راہ خود متعین کرتے ہیں، اور یقین مانیں کہ جو انسان اپنے دل سے، اپنے اندر سے ایک جذبہ لے کے چلتا ہے، اسے بھی دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہرا سکتی۔ کامیاب وہی ہوتا ہے جو ناکامی میں بھی ہمت نہ ہارے، تنہائی میں بھی خود پر یقین رکھے، وقت کی قدر کرے اور اپنے رب کو کبھی نہ بھولے۔ کامیابی نہ ظاہری ہوتی ہے نہ وقتی، بلکہ وہ سفر ہے جو اندر سے مضبوط بناتا ہے۔ خاموشی، صبر اور تنہائی کامیابی کے پوشیدہ راز ہیں۔ آج کی دنیا شور سے بھری ہوئی ہے، ہر طرف آوازیں، مشورے، تنقید، مقابلہ، اور اس شور میں اکثر لوگ خود کی آواز کھو دیتے ہیں۔ تنہائی کمزوری نہیں، طاقت ہوتی ہے۔ دنیا کہتی ہے تنہا نہ رہو، لیکن کامیاب لوگ جانتے ہیں تنہائی میں انسان خود سے ملتا ہے اور خود ہی سے جڑتا ہے۔ اسی تنہائی میں وہ سوچتا ہے کہ میں کون ہوں، مجھے کیا کرنا ہے، میری اصل کیا ہے، میری منزل کیا ہے۔ خاموشی، جہاں خیالات کی آواز سنائی دیتی ہے جب ہر کوئی بول رہا ہو، خاموشی اپنانا بہادری ہے۔ کامیاب لوگ ہر بات کا جواب دینے کے قائل نہیں ہوتے، وہ جانتے ہیں کہ جو بات عمل سے کہی جا سکتی ہے اس کے لیے زبان کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ وہ خاموشی میں سیکھتے ہیں، خاموشی میں برداشت کرتے ہیں اور خاموشی میں حکمت چنتے ہیں۔ صبر، وہ جو طاقت ہے نا صبر، وہ پہاڑ ہلا دیتی ہے۔ صبر کا مطلب صرف انتظار نہیں، بلکہ صحیح وقت پر صحیح قدم اٹھانا، جذبات پر قابو رکھنا، فوری رد عمل سے بچنا۔ کامیابی صبر والوں کی ہوتی ہے۔ جلد باز صرف شور کرتے ہیں، اثر نہیں چھوڑتے۔ ہر خواب ظاہر نہیں کیا جاتا، کچھ خواب تنہائی میں پروان چڑھتے ہیں۔ کامیاب لوگ ہر بات سب کے سامنے نہیں رکھتے، وہ خوابوں کو چھپاتے ہیں، محنت کو گمنامی میں ڈالتے ہیں، اور جب کامیاب ہوتے ہیں تو دنیا حیران رہ جاتی ہے۔ تنہائی کی محنت، دنیا کے سامنے کمال۔ دنیا جب سو رہی ہوتی ہے، کامیاب انسان تب جاگتا ہے۔ جب سب سیر کر رہے ہوتے ہیں، وہ تب کتابیں پڑھ رہا ہوتا ہے، سوچ رہا ہوتا ہے، لکھ رہا ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے شور کامیابی نہیں بناتا، خاموشی میں مسلسل محنت کامیابی کا راستہ بناتی ہے۔ روحانی تنہائی، جہاں انسان اپنے رب سے جڑتا ہے۔ اکثر کامیاب لوگ نماز، دعا یا اللہ سے خفیہ گفتگو میں سکون تلاش کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ جب رب ساتھ ہو تو تنہائی بوجھ نہیں، طاقت بن جاتی ہے۔ کامیابی کا راز، تنہائی میں خود سے دوستی، خاموشی میں حکمت، صبر میں مسلسل محنت اور رب سے جڑے رہنے میں سکون۔ دنیا والوں کو مت بتاؤ تم کیا کر رہے ہو، بس اتنا کرو کہ جب خاموشی ٹوٹے تو دنیا صرف تمہیں دیکھتی رہ جائے۔ خاموش محنت کرو، صبر سے کام لو اور تنہائی کو طاقت بنا لو۔ دنیا تمہاری کامیابی پر خود بولے گی۔ اکیلا پن ایک سگنل ہے، تمہاری روح تم سے بات کرنا چاہتی ہے۔ دنیا سے کٹ جانا کبھی کبھی ضروری ہوتا ہے تاکہ ہم دنیا سے نہیں، اپنے اندر کے ڈر سے اور اپنے اندر سے خوف سے باہر آئیں، سکون سے سیکھیں۔ اکیلا پن تمہیں تمہاری اصل سے ملاقات کرواتا ہے۔ سب سے بڑے فیصلے سب سے گہری خاموشی میں ہوتے ہیں۔ زندگی کی بڑی منزلوں کا تعین، شخصیت کی سمت کا فیصلہ یا پھر ایک نئے سفر کا آغاز، یہ سب کچھ اکثر اکیلے پن میں ہوتا ہے۔ جب تم سب سے دور ہو تب تم اپنے سب سے قریب ہوتے ہو۔ جو اکیلا رہنے سے نہیں ڈرتا وہ کسی کے رحم و کرم پر نہیں ہوتا۔ اکثر لوگ بیکار تعلقات میں صرف اس لیے رہتے ہیں اکیلا نہ ہو جائیں، لیکن کامیاب لوگ جانتے ہیں اکیلا ہونا بیکار ساتھ سے بہتر ہے، خاموشی بہتر ہے فضول بحث سے، اور تنہائی بہتر ہے سکون اور بھیڑ سے۔ اکیلا پن وہ جگہ ہے جہاں تم گھٹتے نہیں، نکھرتے ہو۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں اکیلا ہوں، برباد ہو گیا، حالانکہ حقیقت یہ ہے تم اب وقت کے مالک ہو، اپنی سوچ کے بادشاہ ہو، اپنی رفتار کے کپتان ہو۔ اب تم دنیا کی توقعات نہیں، اپنی صلاحیتوں کے مطابق جیو گے۔ اکیلا پن تمہیں سب کچھ ہونے کا موقع دیتا ہے۔ جب تم تنہا ہوتے ہو تو تم خود کو بہتر بنانے میں وقت لگا سکتے ہو، کتابیں پڑھ سکتے ہو، نئی صلاحیت سیکھ سکتے ہو، اپنے جسم، دل اور دماغ کو ایکٹیو رکھ سکتے ہو۔ اکیلا پن وہ انویسٹمنٹ ہے جس کا فائدہ تمہیں ساری زندگی دیتا ہے۔ اکیلا پن انسان کو روحانیت کے قریب لاتا ہے، استغفار، دعا، قرآن یا اللہ کے قریب۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان رب کے قریب ہو جاتا ہے، رب کی قربت کو پا لیتا ہے۔ جب دنیا ساتھ چھوڑ دے تو اللہ ساتھ دیتا ہے۔ اللہ کبھی اپنے بندے کا ساتھ نہیں چھوڑتا۔
تو جو بھی ناکام لوگ ہیں وہ کبھی بھی مایوس نہ ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ٹرسٹ رکھ کے اپنی محنت کو کنٹینیو رکھیں، یقیناً وہ ایک نہ ایک دن ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ جو میں نے آپ لوگوں سے ٹاپکس ڈسکس کیے ہیں، ان کو اگر آپ اپنی لائف میں امپلیمنٹ کرتے ہیں، ان کے اوپر عمل کرتے ہیں تو یقین مانیں آپ ضرور سکسیسفل ہوں گے۔ اور اینڈ پہ جو میں نے بولا ہے نا کہ اکثر لوگ تنہائی سے گھبرا کے نا بس اپنے آپ کو ختم کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ بس اب اینڈ ہو گیا ہے، لائف ختم ہو گئی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے اسی تنہائی میں ایک نئی لائف جنم لے، ایک نئی کامیابی جنم لے۔ تو ہمیشہ اپنے آپ کو سٹرونگ رکھیں، اپنے آپ کو دوسروں کا کبھی بھی محتاج نہ بنائیں، چاہے وہ کامیابی ہو چاہے وہ ناکامی ہو۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔